السلام علیکم جی، یہ جو ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے یہ کوئی دور دراز کا کوئی دیہی علاقہ نہیں ہے، ہرمنس پورہ انٹرچینج کنال روڈ کا ایریا ہے۔ میں روز تقریباً یہاں سے گزرتا ہوں تو یہ پرابلم دیکھتا ہوں، لیکن میری سمجھ سے باہر ہے کہ فلموں میں تو گجر بدماش ہوا کرتے ہیں، لیکن یہاں پورے اس ایریا میں گوالا کلونی گوالوں کا جو ہے وہ ہولڈ ہے، وہ بڑا زبردست ہولڈ ہے۔ مطلب یہاں قریب ہی تھانہ ہرمنس پورہ ہے، کنال روڈ ہے، نہر کا یہ کنارہ پورا توڑا ہوا ہے۔ یہاں روز بھینسیں سینکڑوں کی تعداد میں روڈ کراس کرتی ہیں، ظاہر ہے بھینسیں اتنی گزرتی ہیں تو گوبر بھی کرتی ہیں۔ کئی لوگ بائکس پہ یہاں سلپ ہو جاتے ہیں، گر جاتے ہیں، چوٹیں لگ جاتی ہیں، ساری ٹریفک بلاک ہو جاتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی پولیس کا ادارہ کچھ کہنے والا نہیں ہے، واللہ عالم، یا مجھے ایسے لگتا ہے۔ نہر کا کنارہ اتنا بڑا توڑا ہوا ہے کہ یہ بالکل انٹرچینج کے نیچے والا حصہ ہے، جہاں انٹرچینج کی بنیادیں ہیں، یہ پانی لازمی بات ہے نیچے سے روڈ کے اندر جاتا ہوگا، یہاں سے لازمی بات ہے کہ آج کل مہینے بعد، چھ مہینے بعد روڈ بھی بیٹھ جائے گا، انٹرچینج کو بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ پھر جو رنگ روڈ پہ بارشی پانی تھا، اس کے لیے یہ جو آپ نالا دیکھ رہے ہیں، یہ وہ نالا بنا ہوا تھا، لیکن وہ روز سویپر جو صفائی کرتے ہیں وہ یہ گوبر اٹھا کے تو اس نالے میں پھینک دیتے ہیں۔ اب وہ اس کی حالت یہ ہے کہ نالا ختم ہو گیا ہے، اب وہ پورا گوبر سے ڈھک گیا ہے۔ اب بارش ہوتی ہے تو وہ پانی لازمی بات ہے روڈ پہ کھڑا ہوتا ہے، ٹریفک بھی متاثر ہوتی ہے، روڈ بھی بیٹھ رہا ہے، لیکن کوئی محکمہ واسا لگتا ہے، ایل ڈی اے ہے، پولیس ہے، ایریگیشن کا ہے محکمہ اتنا بڑا، لیکن کوئی یہاں کوئی کچھ نہیں کر رہا۔ تو میں نے موبائل سے یہ ویڈیو بنائی ہے تاکہ کامے والا تک یہ پہنچ سکے، اور اسے جتنا شیئر کر سکتے ہیں آپ کریں، تاکہ یہ مطلب کوئی محکموں کے پاس پہنچنے کا یہ مطلب ایک چھوٹا سا ذریعہ ہے کہ کوئی دیکھے تو صحیح یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں، کوئی پوچھنے والے ہی نہیں ہیں۔ خالی گورنمنٹ غلط نہیں ہے، مطلب دیکھیں عام لوگ بھی، جو جس کا دل کرتا ہے جہاں سے مرضی مطلب سرکاری املاک کا نقصان کر دیتا ہے، جہاں سے مرضی بھینسوں کا گزارنا ہے، تو پورا فٹ پاتھ توڑا ہوا ہے، سارا نہر کا کنارہ توڑا ہوا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے سارا کچھ۔ تو میں نے اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے یہ پیغام آپ تک پہنچا دیا، اب آپ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اسے شیئر کریں پلیز۔